منزل مارتے برقرفتار شہ سواروں کی قسم, کوسوں دوڑتے سمو سے اڑتی چنگاریوں کی قسم, اپنی ناموس کی خاطر, اسلاف کے نام کی خاطر, کسی جنگ میں اگر میں پیٹھ دکھانے کا سوچوں بھی تو خدا مجھے کسی ناموس کی شمشیر سے نیست و نابود کر دے, مجھے سینہ عرض پر کہیں پناہ نہ ملے, تاریخ کے ورق سے میرا نام ہمیشہ کے لیے مٹ جائے, اپنے عظیم آبا و اجداد کے نام سے, اپنے قبیلے کے نام سے مجھے تابد کوئی نہ پہچانے, رب ذوالجلال ہر مارکے میں مجھے فتح مند فرمائے.